نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گینٹک فار آئی ٹی کے حوالے سے ہم آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے تھے پنجاب یونیورسٹی میں ہونے والے اپ ڈیٹس کے بارے میں تو یہ پوسٹ ہے کہ پنجاب یونیورسٹی نے جو پریس ریلیز کی ہے اس کے مطابق جو اس کے ایگزام ہونے ہیں پریکٹیکل ایگزامز کیا وہ پوسٹ پون ہیں کہ نہیں اس پوسٹ میں ہم یہ ڈیٹیل سے آپ کو بتائیں گے تو جو پنجاب یونیورسٹی نے 14 مارچ 2020 کو یہ پریس ریلیز جاری کی تھی حکومت پنجاب کے نوٹیفیکیشن کے مطابق پنجاب یونیورسٹی لاہور کے تحت 16 مارچ 2020 سے لے کر 4 اپریل 2020 تک منعقد ہونے والے تمام امتحانات بشمول پریکٹیکل مؤخر کر دیے گئے ہیں نئی تاریخوں کا اعلان بعد میں کیا جائے گا تو اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جتنے امتحانات ہیں بشمول پریکٹیکلز وہ پوسٹ پونڈ کر دیے گئے ہیں اور نئی تاریخوں کا اعلان جو ہے وہ بعد میں کیا جائے گا تو اس طریقے سے جو امتحانات جاری ہیں ان کے پریکٹیکل بھی مؤخر ہو گئے اور جو امتحانات ابھی آنے ہیں اگر ان ڈیٹس میں ان کے امتحانات بھی ہیں تو ان کی ڈیٹ شیٹ جو ہیں وہ نئی جاری کی جائیں گی تو یہ تھی پنجاب یونیورسٹی لاہور کے حوالے سے پریکٹیکلز کی نیوز اپ ڈیٹ کہ پنجاب یونیورسٹی نے اپنی پلاننگ میں پریکٹیکلز کو مؤخر کر دیا ہے تو مزید پوسٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید اپ ڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیں کوئی مسئلہ ہو تو آپ ہمیں کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ